نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. عزیز طلبہ طالبات، محترم حضرات و خواتین و معزز اساتذہ کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توفیق سے متعلق قرآن حکیم کا تیسرا حصہ اور اس کے آن لائن کلاسز کا سلسلہ جاری ہے، اور آج لیسن پلان کے مطابق کلاس نمبر 22 ہے، اور انشاءاللہ آج ہم سورہ قاف کا مطالعہ شروع کریں گے اور اس کی پہلی 15 آیات کا مطالعہ آپ کے سامنے رکھیں گے. یہ بھی نوٹ کیجئے گا کہ ہم قرآن حکیم کی آخری مکی صورتوں کا مطالعہ کر رہے ہیں. پچھلی مرتبہ ہم نے سورہ جاسیہ مکمل کی، جو کہ 25ویں پارے کی آخری مکی صورت تھی. اب ہم 26ویں پارے کی مکی صورتوں میں سے سورہ قاف کا مطالعہ شروع کر رہے ہیں، اور آپ کو معلوم ہوگا کہ پہلے 5 حصے مطالعہ قرآن حکیم کے، ان میں ہم نے مکی صورتوں کو رکھا، اور آخری 2 حصوں میں ہم مدنی صورتوں کو پڑھیں گے. اس کی حکمتیں بعد میں بھی بیان ہوتی رہیں گی، لیکن ابھی مکی صورتوں کا سلسلہ جاری. تو 26ویں پارے میں پہلے سورہ قاف ہے، پھر سورہ ذاریات شروع ہوتی ہے، پھر 27ویں پارے کی مکی صورتیں، اور پھر 28ویں پارے میں مدنی صورتیں، تو وہ نہیں ہم مطالعے میں لائیں گے تیسرے حصے میں. پھر 29ویں پارے کی 11 مکی صورتیں آپ کے سامنے رکھیں گے. تو یہ مکی صورتیں آخری پاروں کی اس وقت ہم تسلسل سے سمجھ رہے ہیں. تو آج کلاس نمبر 22 سورہ قاف کی پہلی 15 آیات کا مطالعہ ہے. صفحات ہیں ہمارے پاس 87 اور 88، بک 3 پیج نمبر 87 اور 88. کیونکہ سورت کا آغاز ہو رہا ہے تو کچھ سورت کا ربط اور تعارف اور شان نزول کو سمجھتے، اور پھر انشاءاللہ ترجمے اور تشریح کی طرف بھی چلیں گے. لیکن سب سے پہلے ہمیشہ کی طرح مقاصد مطالعہ، لرننگ آؤٹ کم کو سمجھتے ہیں. کفار کو تعجب کس بات پر تھا؟ کس بات پر تعجب تھا؟ کہ قیامت بھی برپا ہوگی، اس کا ذکر آئے گا انشاءاللہ. چھوٹا سا جواب میں نے آپ کو ابھی ہی دے دیا. نمبر 2، اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین پر پہاڑ کیوں نصب کیے، اور زمین و آسمان میں اللہ سبحانہ وتعالی کی قدرت کی کیا کیا نشانیاں ہیں. نمبر 3، رزق کے اصل معنی کیا ہیں؟ رزق کسے کہتے ہیں؟ ہم تو کھانے پینے روپے پیسے کو ہی سمجھتے ہیں، مگر اس کے اور بھی کہیں معنی اور مفاہیم ہیں، ان کو ہم سمجھیں گے. مفاہیم، مفہوم کی جمع، مفاہیم میننگز. نمبر 4، رجوع کرنے والے سے کیا مراد ہے؟ بہت ساری باتیں آتی ہیں رجوع کرنے والی، ایک خاص نقطہ رجوع کرنے کے حوالے سے سورہ قاف میں آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. نمبر 5، اللہ سبحانہ وتعالی نے بذریعہ بارش زمین کو زندہ کرنے کی مثال کیوں دی ہے؟ اللہ بارش برسا کر زمین کو زندگی دیتا ہے. یہ مثال اللہ تعالی نے بار بار قرآن میں بیان فرمائی ہے، سورہ قاف میں بھی ہے. اس کی حکمت کیا ہے اس کو بھی جانیں گے. اب آئیے ربط سورت. معلوم ہے نا آپ کو، ایک سورت جو پچھلی ہے اور اب جس سورت کا آغاز ہو رہا ہے، ان کے آپس کے مضامین کے تعلق کو ہم سمجھتے ہیں. قرآن حکیم کا 26واں پارہ ذہن میں رکھیے گا. سورہ قاف سے پہلے سورہ حجرات ہے، اس کا تھوڑا تذکرہ، لیکن وہ مدنی صورت ہے، وہ ہم بعد میں پڑھیں گے. البتہ کیونکہ ترتیب میں سورہ قاف آ گئی ہے، تو اس سے پچھلی صورت سورہ حجرات کا تھوڑا سا ذکر اور سورہ قاف کے مضامین کے ساتھ اس کا تعلق. سورہ قاف سے پہلے سورۃ الحجرات ہے، جس میں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آداب و احترام کا ذکر کرتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ عظیم بارگاہ ہے جہاں محض آواز بلند کرنے پر عمر بھر کی نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکمل طور پر ادب و احترام ضروری ہے. نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مکمل اطاعت اور اہل ایمان کے باہمی تعلقات کی درستگی اور ہر قسم کے دل آزاری سے بچنے کا حکم ہے. یہ سورہ حجرات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب اور احترام پر بہت زور دیا گیا ہے، وہ نقطہ بیان ہوا. اب ربط سمجھیں گے سورہ قاف کے ساتھ کیا ہے. سورہ قاف میں انبیاء و رسول علیہم السلام کی تکذیب و توہین کرنے والوں کے عبرت ناک انجام کو بیان کر کے فکر آخرت کو نمایاں کیا گیا ہے. پہلے کچھ الفاظ کو آسان کرتے ہیں. نبی کی جمع انبیاء تو معلوم ہے، رسول کی جمع رسل، پلورل کیا ہے؟ رسل. تکذیب جھٹلانے کو کہتے ہیں، توہین برا رویہ اختیار کرنا، بے ادبی کرنا، اس کو کہتے ہیں. تو سورہ حجرات میں حضور علیہ السلام کے ادب اور احترام کا ذکر تھا، سورہ قاف میں بتایا گیا کہ جو لوگ رسولوں کی بے ادبی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو عبرت ناک انجام سے دوچار کرتا ہے. اور اس ذکر کے ساتھ آخرت کا ذکر بھی سورہ قاف میں ہمارے سامنے آئے گا انشاءاللہ. سورۃ الحجرات میں ذکر ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ لوگوں کے تمام اعمال سے واقف ہے. سورہ قاف میں ہے کہ انسان کا ہر قول اور فعل بھی محفوظ ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ دلوں میں
آنے والے خیالات کو بھی خوب جانتا ہے۔ یہ بھی ربط ہو گیا، سورہ حجرات میں ذکر اللہ اعمال سے واقف ہے، سورہ قوف میں بتایا گیا قول اور عمل بھی اللہ نے محفوظ کر رکھا ہے، اور اندر دلوں میں سینوں میں کیا خیالات ہیں ان سے بھی اللہ تعالیٰ خوب واقف ہے۔ یہ ہے جو ربط سورت کہلاتا ہے۔ سورۃ الحجرات میں ہے کہ سچے اہل ایمان اللہ سبحانہ وتعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے کے بعد پھر کسی شک میں مبتلا نہیں ہوتے، اور سورہ قوف میں کفار کی دل آزار باتوں پر صبر کرنے کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی کی حمد و ثنا بیان کرنے کی تلقین ہے۔ دل آزار جو دل کو تکلیف پہنچانے والی باتیں ہوں، دل آزار باتیں دل کو تکلیف پہنچانے والی باتیں۔ تو سورہ حجرات میں کیا ذکر ہے؟ سچے ایمان والے کون؟ جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول علیہ السلام پر سچا پکا ایمان رکھتے ہیں، کسی شک میں مبتلا نہیں ہوتے۔ اور سورہ قوف میں تلقین کیا ہے؟ صبر کرنا، جو مخالفت کر رہے ہیں دین کی اور کفار تشدد کر رہے ہیں اور سختیاں کر رہے ہیں، اس پر صبر کرنا اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کر کے اللہ کی مدد حاصل کرنے کی تلقین سورہ قوف میں ہمیں کی جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ جی، تیسری کتاب الحمدللہ تقریباً اب ہم 35% سے اوپر جا رہے ہیں الحمدللہ، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے طلباء و طالبات کے بھی سمجھنے کا لیول بھی بڑھ رہا ہوگا۔ اب باتیں زیادہ ہو رہی ہیں، لیکن انشاءاللہ آج جو ہم قرآن سیکھیں گے، سمجھیں گے، زندگی بھر ہمیں کام آئے گا۔ بلکہ بڑی دلچسپ بات، ہم گریڈ 7 میں سائنس پڑھتے ہیں، گریڈ 8 میں وہ کتاب نہیں کھولتے، گریڈ 8 میں سائنس پڑھتے ہیں، گریڈ 9 میں وہ کتاب نہیں کھولتے۔ ہم میٹرک کر لیتے ہیں، او اے لیولس کر لیتے ہیں، ہم نے انگلش پڑھی، ہم نے میتھس کو پڑھا، ہم نے سائنس کو پڑھا، ہم نے یہ پڑھا، ہم نے وہ پڑھا، اس کے بعد ہم کالج یونیورسٹی میں چلے جائیں گے، وہ کتاب کبھی نہیں کھولیں گے، ایسے ہی ہے نا۔ مگر یہ کتاب سبحان اللہ ایسی ہے، گریڈ 1 میں بھی کھولتے ہیں، گریڈ 2, 3, 4, 5, 6، ہم میں سے کوئی اسٹوڈنٹس کی بات کر رہا ہوں، کوئی 10 سال کا ہو، 15 سال کا ہو، یا کوئی میری طرح 46, 47 ایئرس کا ہو، اور کوئی بوڑھے ہوں 70 سال کے، ہم سب جب نماز میں کھڑے ہوں گے یہی قرآن پڑھیں گے۔ سبحان اللہ کیسی پیاری کتاب ہے، ساری زندگی بھر کی کتاب ہے۔ اس لیے ہماری انڈرسٹینڈنگ کا لیول جو ہم سمجھ رہے ہیں یہ بھی انشاءاللہ بڑھتا جائے گا۔ آج کچھ باتیں کم سمجھ آ رہی ہیں، کل ہمیں زیادہ سمجھ آئیں گے، پرسوں اور زیادہ سمجھ آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ شان نزول اور تعارف۔ شان نزول خاص پس منظر اگر کسی سورت کے نزول کا ہے تو وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، آپ کے علم میں ہے، اور تعارف میں سورت کے مضامین کو، انٹروڈکشن کو، اور اہم پوائنٹس کو، نکات کو آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ یہ سورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مکی زندگی کے درمیانی دور میں نازل ہوئی۔ یہ وہ دور تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھل کر اسلام کی تبلیغ شروع کر دی تھی۔ پہلے آپ ایک ایک کے پاس جا کر تبلیغ کرتے، پھر آپ نے اعلانیہ طور پر کھلا جسے کہتے ہیں، اعلانیہ طور پر کہتے ہیں، تبلیغ کا کام شروع کر دیا، جس سے اسلام اور جاہلیت میں کشمکش شروع ہو گئی۔ جس سے اسلام اور جاہلیت میں کشمکش شروع ہو چکی تھی، اور کافروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جد و جہد کو ناکام کرنے کے لیے طعنے دینے شروع کر دیے تھے۔ معاذ اللہ، حق و باطل کی ایک جد و جہد شروع ہو گئی۔ حق والے ہیں نبی اکرم علیہ السلام اور آپ کے پیارے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین، اور باطل پر یہ کفار ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کی جد و جہد کو مٹا دیں گے، طعنے دیتے تھے، معاذ اللہ۔ یہ سارا بیان اس صورت میں بھی سامنے آئے گا۔ ایک اہم نقطہ، قرآن حکیم میں کل 7 منزلیں ہیں، یہ تو ہم نے آپ کو بک 1 میں بھی پڑھایا، مگر آج ایک اور امپورٹنٹ بات ہمارے اور آپ کے سامنے آئے گی انشاءاللہ۔ منازل، منزل کی جمع منازل، یہاں منزلیں ہم نے لکھا۔ قرآن حکیم میں کل 7 منزلیں ہیں، اکثر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم روزانہ ایک منزل کی تلاوت فرماتے، اور ایک ہفتے میں پورے قرآن حکیم کی تلاوت مکمل کر لیتے۔ 7ویں یعنی آخری منزل کا آغاز سورہ قوف سے اور اختتام سورۃ الناس پر ہوتا ہے۔ اس طرح 7ویں منزل میں کل 65 سورتیں ہیں۔ 7ویں منزل سورہ قوف سے شروع ہوتی ہے، کل 65 سورتیں ہیں۔ سنن ابی داؤد کی روایت ہے کہ حضرت اوس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب سے پوچھا، تم قرآن کے حصے کس طرح کرتے ہو، یعنی کس طرح تم نے ان کو تقسیم کیا ہے؟ انہوں نے کہا، پہلے دن میں 3 سورتیں، البقرہ، آل عمران اور فاتحہ، اور دوسرے دن میں 5 سورتیں، اور تیسرے دن میں 7 سورتیں، اور چوتھے دن میں 9 سورتیں، اور پانچویں دن میں 11 سورتیں، اور چھٹے دن میں 13 سورتیں، اور 7ویں دن میں مفصل یعنی سورہ قاف سے سورۃ الناس تک کی تلاوت کرتے ہیں۔ یہ ایک صحابی دوسرے صحابی کو بتا رہے، ایسے ایک ایک دن، کل کتنے دن ہوئے؟ 7 دن ہو گئے نا،
اور قرآن پاک کی منزلیں کتنی ہیں؟ 7 ہیں۔ تو یہ ایک صحابی ہیں رضی اللہ عنہ، دوسرے صحابی کو تفصیل بتا رہے ہیں، آگے چلتے ہیں۔ جس کی تفصیل یہ ہے، پہلی منزل سورۃ البقرہ سے سورۃ النساء تک، یہ 3 صورتیں ہیں۔ اچھا، میں نے پہلے سورہ فاتحہ کو شامل کیا تھا، وہ بھی قرآن کا حصہ ہے، لیکن 3 صورتیں کون سی بن رہی ہیں؟ سورۃ البقرہ، پھر آل عمران اور سورۃ النساء، یہ 3 ہیں۔ دوسری منزل سورۃ المائدہ سے سورۃ التوبہ تک، یہ 5 صورتیں ہیں۔ تیسری منزل سورہ یونس سے سورۃ النحل تک، یہ 7 صورتیں ہیں۔ چوتھی منزل سورہ بنی اسرائیل سے سورۃ الفرقان تک، یہ 9 صورتیں ہیں۔ پانچویں منزل سورۃ الشعراء سے سورہ یاسین تک، یہ 11 صورتیں ہیں۔ چھٹی منزل سورہ صافات سے سورۃ الحجرات تک، یہ 13 صورتیں ہیں۔ اور ساتویں منزل سورہ قاف سے سورۃ الناس تک، یہ 65 صورتیں ہیں۔ اب آپ کے ذہن میں سوال آئے گا سورہ فاتحہ کا، لیجئے جواب بھی سامنے ہیں۔ سورۃ الفاتحہ قرآن مجید کا ابتدائیہ ہے، انٹروڈکشن ہے، آغاز ہے۔ وہ پہلی منزل میں شامل نہیں، لیکن اس کے نیچے منزل کا لفظ لکھ دیا جاتا ہے۔ شامل تو نہیں ہے، قرآن کا حصہ، لیکن اس کے نیچے بھی منزل لکھ دیا جاتا ہے۔ یہ 7 منزلوں کی تفصیل آ گئی، پتہ چلا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ایک ہفتے میں قرآن حکیم کی تلاوت کی تکمیل کر لیا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، بعد میں 30 پاروں کا معاملہ ہوا کہ بھائی چلو ایک ہفتے میں نہیں، ایک مہینے میں تو قرآن کریم کی تلاوت کی تکمیل ہو جائے کرے۔ ہمارا معمول کیسا ہے؟ میں بھی سوچوں، آپ بھی سوچئے گا۔ جی، اس سورت کی اہمیت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سورہ قاف سے خاص محبت تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر جمعے کے خطبے اور نماز عیدین میں اس سورت کی تلاوت فرماتے تھے۔ عیدین، 2 عیدیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمعے کے خطبے میں اور عید کی نماز میں اس سورت کی تلاوت فرماتے تھے۔ صحیح مسلم، سنن ابی داود، جامع ترمذی، سنن ابن ماجہ، یہ احادیث کی کتابیں، ان میں ذکر ہے۔ اس سورت میں ایسے مضامین بیان کیے گئے ہیں جنہیں سننے سے فکر آخرت پیدا ہوتی ہے، یہ بہت اہم بات ہے۔ سورہ قاف کا بنیادی موضوع قیامت کا واقع ہونا ہے۔ سورت کے آغاز میں بیان ہے کہ نہایت قدرتوں والا اللہ سبحانہ وتعالی قیامت قائم فرمائے گا۔ تو آخرت کا موضوع بنیادی موضوع ہے سورہ قاف میں۔ ہم سب کو ایک دن مرنا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی مرنے کے بعد ہمیں دوبارہ زندہ فرمائے گا، ہمیں میدان حشر میں جمع کیا جائے گا، نام اعمال دیے جائیں گے، حساب و کتاب ہوگا، نیک لوگ جنت اور برے لوگ جہنم میں داخل کیے جائیں گے۔ نافرمان قوموں کا ذکر عبرت کے طور پر کیا گیا ہے۔ سورت کے آخر میں قیامت کا منظر کھینچا گیا ہے اور سور پھونکے جانے کا ذکر ہے۔ یہ ہے قیامت اور کل کی پیشی، کل کے اعمال نامے کا پیش کیے جانے کا منظر اور وہاں کے نتیجے اور قیامت کا برپا ہونا، یہ سارے مضامین سورہ قاف میں ہمارے سامنے آئیں گے انشاءاللہ۔ اب آئیے اس تمہید کے بعد اور تعارف کے بعد، شان نزول کے بیان کے بعد، سورہ قاف کا ترجمہ، جو آیات آج ہم پڑھ رہے ہیں، پہلی 15 آیات سمجھتے ہیں۔ اس وقت آپ کے ہمارے سامنے اسکرین پر پہلی 6 آیات ہیں سورہ قاف کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ قاف، یہ ایک حرف ہے حروف مقطعات میں سے، ترجمہ نہیں کریں گے، اسی لیے ہم پڑھیں گے ترجمے کے تعلق سے بھی قاف۔ والقرآن المجید، قرآن مجید کی قسم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچے رسول ہیں۔ بل عجیبوا ان جاءہم منذر منہم، لیکن انہوں نے تعجب کیا کہ ان کے پاس انہی میں سے ایک ڈر سنانے والا آیا۔ فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، تو کافر کہنے لگے یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا، کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہم مٹی ہو جائیں گے تو پھر زندہ ہوں گے؟ ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، یہ واپسی تو ہماری سمجھ سے دور ہے۔ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ، یقیناً ہمیں معلوم ہے کہ ان کے جسموں کو زمین کھا کھا کر کتنا کم کرتی جاتی ہے۔ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ، اور ہمارے پاس ہر چیز محفوظ رکھنے والی کتاب ہے۔ بل کذبوا بالحق لما جاءهم، بلکہ عجیب بات یہ ہے کہ انہوں نے حق کو جھٹلایا جب وہ ان کے پاس آ چکا۔ فہم فی امر مریج، تو ایک الجھی ہوئی بات میں پڑے ہوئے ہیں۔
اَفَلَمْ يَنظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ، تو کیا انہوں نے اپنے اوپر آسمان کی طرف نہیں دیکھا؟ کیف بنیناها وزیناها، کہ ہم نے کیسے اسے بنایا اور اسے سجایا؟ وَمَا لَهَا مِن فُرُوج، اور اس میں کوئی شگاف نہیں ہے. اگلی آیات ہیں سورہ قاف کی آیات 7-13. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا، اور ہم نے زمین کو پھیلایا. وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَا، اور ہم نے اس میں پہاڑ جمع دیے. وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ، اور ہم نے اس میں ہر قسم کی خوشنما چیزیں جوڑوں کی شکل میں اگائیں. تَبْصِرَةً وَذِكْرًا، بصیرت اور نصیحت کے طور پر. لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ، ہر رجوع کرنے والے بندے کے لیے. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا، اور ہم نے آسمان سے برکت والا پانی نازل فرمایا. فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ، پھر ہم نے اس پانی سے باغات اگائے. وَحَبَّ الْحَصِيدِ، اور کاٹے جانے والے کھیتوں کا اناج. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ، اور لمبی لمبی کھجوریں. لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ، جن کے خوشے تہ بتہ ہوتے ہیں. رزق للعبادی، یہ سب کچھ بندوں کی روزی کے لیے ہے. واحیینا به بلدتا میتا، اور ہم نے اس پانی سے مردہ زمین کو زندہ کیا. کذالک الخروج، اسی طرح قبروں سے نکلنا ہوگا. کذبت قبلہم قوم نوح، ان سے پہلے جھٹلایا تھا نوح علیہ السلام کی قوم نے. واصحاب الرس وثمود، اور کنویں والوں اور ثمود نے. وعادوں وفرعون واخوان لوط، اور قوم عاد اور فرعون اور لوط علیہ السلام کی قوم والوں نے بھی. اگلی آیات سورہ قاف کی آیت نمبر 14 اور 15. واصحاب الایکہ وقوم تبع، اور ایکہ والوں شعیب علیہ السلام کی قوم اور قوم تبع نے بھی. کل کذب الرسل، ان سب نے رسولوں کو جھٹلایا. فحق وعید، تو ان پر میرے عذاب کی وعید ثابت ہو کر رہی. افعینا بالخلق الاول، تو کیا ہم پہلی بار پیدا کر کے تھک گئے ہیں؟ بل ہم فی لبس من خلق جدید، ہرگز ایسا نہیں، بلکہ اصل میں وہ نئے سرے سے پیدا کرنے کے بارے میں شک میں پڑے ہوئے ہیں. یہ سورہ قاف کی 15 آیات کا ترجمہ ہوا مکمل. اب ان آیات کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی آیت ہے سورہ قاف کی. قاف والقرآن المجید، قاف قرآن مجید کی قسم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچے رسول ہیں. قاف سے مراد یہ حروف مقطعات میں سے ہے. حروف مقطعات وہ حروف ہیں جن کو الگ الگ کر کے پڑھا جاتا ہے، اور یہ بات ہم پہلے کئی مرتبہ سمجھ چکے ہیں. ان کا ترجمہ نہیں کرتے، یہ ایک راز ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان. قرآن حکیم میں جو حروف ہر حروف مقطعات میں استعمال ہوئے ہیں وہ یہ ہیں: الف، اور جب اس پہ کوئی حرکت لگتی زبر زیر تو حمزہ پڑھتے ہیں. ح، ر، سین، صاد، ط، عین، قاف، کاف، لام، میم، نون، ہا، یا. یہ وہ حروف ہیں جو حروف مقطعات کے طور پر قرآن حکیم میں استعمال ہوئے. اور ایک بات ہم نے پہلے پڑھی، کم سے کم ایک حرف آتا ہے جیسے کہ قاف، اور زیادہ سے زیادہ کتنے آتے ہیں جی؟ ماشاءاللہ 5 آتے ہیں، جیسے کہ کاف، ہا، یا، عین، صاد. آیت میں مذکور قسم، اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید کی قسم فرمائی ہے. قرآن مجید کو مجید کہتے ہیں، تو مجید کس معنی میں؟ مجید کا لفظ عربی زبان میں دو معنوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. نمبر 1، بلند مرتبہ اور باعظمت، بہت بڑے رتبے والا اور بہت عظمتوں والا. المجید اللہ کا نام بھی ہے، اور قرآن حکیم کو بھی مجید کہا جاتا ہے، عظمت اور بلندی والا. نمبر 2، کریم اور بہت نفع پہنچانے والا. مجید کا ایک مفہوم کیا ہے؟ کریم اور نفع پہنچانے والا. قرآن تو نفع ہی نفع ہے ساری انسانیت کے لیے. قرآن حکیم کے لیے لفظ ان دونوں معنوں میں استعمال فرمایا گیا ہے، عظمت اور مرتبہ، اور نمبر 2، کریم اور نفع پہنچانے والا. قرآن اس لحاظ سے عظیم ہے کہ دنیا کی کوئی کتاب اس کے مقابلے میں نہیں لائی جا سکتی، اور اس لحاظ سے وہ کریم ہے کہ انسان جس قدر زیادہ اس سے رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کرے، اسی قدر زیادہ وہ اس کو رہنمائی دیتا ہے. اور قرآن حکیم کے فوائد و منافع کی کوئی حد نہیں. فائدے کی جمع فوائد، اور نفع کی جمع منافع، ٹھیک ہے؟
منافع نفع کی جمع ہے، تو جو جتنا چاہے قرآن سے رہنمائی لے، جو جس قدر چاہے قرآن سے فائدہ لے، یہ عظمتوں والا بھی ہے، یہ کریم بھی ہے اور فائدہ پہنچانے والا بھی ہے۔ قسم فرمانے کی وجہ، قرآن پاک کی قسم کیوں فرمائی گئی؟ مشرکین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی کا رسول ماننے سے انکار کر رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق رسول ہونے پر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے قسم فرمائی جا رہی ہے، اللہ تعالی بیان فرما رہا ہے، قسم بیان فرما کر کہ حضور علیہ السلام اللہ کے سچے رسول ہیں۔ دوسری آیت، بل عجیبوا ان جاءہم منذر منہم فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، لیکن انہوں نے تعجب کیا کہ ان کے پاس انہی میں سے ایک ڈر سنانے والا آیا تو کافر کہنے لگے یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ کفار کا تعجب کس بات پر تعجب تھا؟ انہیں کفار کو تعجب اس بات پر تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے انسانوں میں سے رسول بنا کر بھیجا۔ کفار کا اعتراض یہ تھا کہ رسول انہی میں سے کیوں ہے، ان کا اعتراض یہ بھی تھا کہ ڈرانے کے لیے کوئی رسول کیوں بھیج دیا گیا۔ پھر انہیں اس بات پر بھی تعجب تھا کہ ڈرانے والا اگر آیا ہے تو کوئی غیر انسان یا فرشتہ کیوں نہیں آیا۔ یہ باتیں ہم نے پہلے بھی سمجھی کہ ماضی کی اقوام کا ایک بہت بڑا گمراہی کا نقطہ یہ تھا، بات یہ تھی کہ وہ یہ کہتے انسانوں میں سے رسول کیوں، ہم تو نہیں مانتے۔ تو اس کے کئی مرتبہ جوابات قرآن حکیم میں عطا کیے گئے۔ یہ تھا کفار کا تعجب کہ انسانوں میں سے کسی کو رسول کیوں بنا دیا گیا، کوئی فرشتہ اللہ تعالیٰ بھیج دیتا؟ یہ ہے جس کے جوابات قرآن حکیم میں اس انداز سے دیے گئے، انسان زمین پر رہتے ہیں تو انسانوں کے لیے رہنمائی کون کرے گا جو انسانوں میں سے ہو، مگر رسول اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہوتے ہیں، چنے ہوئے بندے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت عظمت عطا فرماتا ہے، مگر وہ انسانوں کے درمیان رہ کر زندگی گزارتے تاکہ لوگوں کے لیے نمونہ بن سکیں۔ فرشتہ اگر آ جاتا تو انسان تو بڑا چالاک ہوتا، وہ کہتا یہ کھاتا نہیں، پیتا نہیں، سوتا نہیں، ہم اس کو کیسے فالو کریں، کیسے اس کی پیروی کریں۔ تو اللہ نے انسانوں میں سے ہی رسولوں کو چنا، لیکن رسول اللہ کے خاص مقرب چنے ہوئے اور اعلیٰ صفات والے پیغمبر، وہ رسول اعلیٰ صفات والے ہوتے ہیں، عام انسان کی طرح نہیں ہوتے، ہوتے انسانوں میں سے ہیں، کلیئر ہے یہ بات، مگر اعلیٰ صفات والے، عظمت والے، اور اللہ نے ان کو خاص طور پر چنا ہوتا ہے رسول بنانے کے لیے۔ تیسری آیت، اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، کہ آج ہم مر جائیں گے اور ہم مٹی ہو جائیں گے تو پھر زندہ ہوں گے، یہ واپسی تو ہماری سمجھ سے دور ہے۔ اس آیت کی تشریح کرتے ہیں، کفار کا قیامت کو جھٹلانا، کفار نے قیامت کو اس بنیاد پر جھٹلایا کہ کیسے ممکن ہے کہ ہم مر جائیں اور مٹی مٹی ہو جائیں اور دوبارہ ہمیں زندہ کر دیا جائے، یہ تو نہ سمجھ آنے والی بات ہے، یہ تو ہم سمجھ ہی نہیں سکتے اس بات کو۔ عملی پہلو کیا ہے؟ آخرت کا انکار یا آخرت سے غفلت انسان کو سرکشی پر آمادہ کرتی ہے، اور آخرت کی فکر اور جواب دہی کا تصور انسان کو نیکیوں پر آمادہ کرتا ہے۔ یہ بات ہم پہلے بھی سمجھ چکے ہیں، سورہ جاسیہ میں بھی ہم نے سمجھا، جتنا آخرت کا یقین ہوگا ہمارے اعمال سیدھے ہو جائیں گے، ہم خیر میں آگے بڑھیں گے، شر سے اتنا بچنے کی کوشش کریں گے۔ آیت نمبر 4، قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ، یقیناً ہمیں معلوم ہے کہ ان کے جسموں کو زمین کھا کھا کر کتنا کم کرتی جاتی ہے، اور ہمارے پاس ہر چیز محفوظ رکھنے والی کتاب ہے۔ اس آیت کی تشریح، کفار کے قیامت کو جھٹلانے پر اللہ سبحانہ وتعالی کا جواب، ہم جانتے ہیں کہ زمین ان کے جسموں کو کتنا کم کرتی جاتی ہے، اس سے معلوم ہوا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کا علم کتنا وسیع ہے اور وہ کتنی باریکی سے ہر شے کو جانتا ہے۔ پورے انسان کو کھڑا کرنا تو لوگوں کا خیال ہے بڑی بات ہے، اللہ تو فرما رہا ہے جب مردے دفن کر دیے جاتے ہیں اور جسم سے ایک ایک ذرہ جو مٹی کم کرتی جاتی ہے، وہ ایک ایک ذرے کو اللہ سبحانہ وتعالی جانتا ہے، تو پورے انسان کو کھڑا کر دینا اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ اللہ اکبر۔ نمبر 2، ہمارے پاس ہر چیز ایک کتاب میں لکھی ہوئی محفوظ ہے، لوگوں کے اعمال ہوں، اقوال ہوں، سب کچھ اللہ کے ہر ریکارڈ پر موجود ہے، یہ بات سورۃ الجاسیہ میں بھی تفصیل سے ہم پڑھ چکے ہیں۔ آیت نمبر 5، بل کذبوا بالحق لما جاءهم فهم فی امر مریج، بلکہ عجیب بات یہ کہ انہوں نے حق کو جھٹلایا، جب وہ ان کے پاس آ چکا تو وہ ایک الجھی ہوئی بات میں پڑے ہوئے ہیں۔ یہ آیت نمبر 5 ہے، کفار کا جھٹلانا، کفار نے حق کو جھٹلا، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، اتنا عظیم کلام ہے جس کی مثال ہی پیش نہیں کر سکتے، اتنے عظیم پیغمبر ہیں جن کو صادق اور امین انہوں نے مانا، تو تعجب کی بات تو یہ ہے کہ اتنے عظیم کلام اور اتنے عظیم پیغمبر علیہ السلام کی بات کو رد کر رہے ہیں یہ لوگ۔ کفار کی الجھن کا ذکر ہوا ہے،
کفار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت اور قرآن حکیم کے حق ہونے میں الجھے ہوئے تھے۔ اس سے کیا مراد؟ کبھی کہتے کہ یہ قرآن اللہ سبحانہ وتعالی کی کتاب نہیں، کبھی کہتے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی سے لکھوا کر لے آتے ہیں، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساحر جادوگر کہتے، کبھی مجنون کہتے، اور کبھی شاعر کہتے۔ معاذ اللہ، ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ مخالفت کرے تو کیسے۔ آپ نے سنا ہوگا جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، آپ نے سنا ہوگا ایک جھوٹ بولنے کے لیے 10 جھوٹ بولنا پڑتے ہیں، کیونکہ جھوٹا جھوٹا ہوتا ہے، اس کے بعد کوئی سچی بات نہیں ہوتی۔ تو مشرکین کی یہ مخالفت وہ جو کر رہے تھے یہ جھوٹی بات تھی۔ کبھی کہتے تھے مجنوں، کبھی کہتے تھے جادوگر، کبھی کہتے تھے شاعر، معاذ اللہ، یہ اپنی مخالفت کرنے میں پکے ہی نہیں تھے، کیونکہ کوئی دلیل ان کے پاس تھی نہیں۔ قرآن سچا کلام، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سچے رسول ہیں، مگر یہ الجھن میں پڑیں گے مخالفت کریں تو کیسے کریں۔ علمی بات، معاذ اللہ کا مطلب ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی پناہ۔ انگلش میں ہم کہتے ہیں اللہ فوربڈ، کچھ لوگ گاڈ فوربڈ کہتے ہیں، ہم لکھتے ہیں اللہ فوربڈ، اللہ معاف فرمائے۔ کیا مطلب؟ کافروں کی غلط بات کو بیان کرنا اس لیے پڑتا ہے کہ تاکہ سمجھنا آسان ہو۔ وہ بیان کرتے ہوئے ہم معاذ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کی پناہ، یہ تو بری بات ہے، غلط کام ہے، ان لوگوں نے کیا تو ہم ذکر کر رہے ہیں، مگر اللہ ہمیں بچا کر رکھے۔ تو معاذ اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی پناہ۔ آیت نمبر 6، اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کا بڑا پیارا بیان آ رہا ہے۔ اَفَلَمْ يَنظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِن فُرُوجٍ، تو کیا انہوں نے اپنے اوپر آسمان کی طرف نہیں دیکھا کہ ہم نے کیسے اسے بنایا اور اسے سجایا اور اس میں کوئی شگاف نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کفار کو مختلف نشانیوں کے ذریعے توحید کی دعوت دینا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آسمان، اس کی سجاوٹ اور اس کے بے عیب ہونے کے ذریعے توحید کی دعوت دی۔ یہ کائنات کی نشانیاں بتا رہی ہیں اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرتوں کو، اور وہ عظیم قدرتوں رکھنے والا اللہ، قدرتوں کا رکھنے والا اللہ انسانوں کو دوبارہ پیدا کرنے پر بھی قادر ہے۔ آسمان میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نشانی ہے، نمبر 1، اتنی بڑی چھت بغیر ستونوں کے، سبحان اللہ، ہے نا، بغیر ستونوں کے اتنی بڑی چھت آسمان کی کھڑی ہے۔ نمبر 2، آسمان میں کوئی شگاف نہیں ہے، کوئی رخنا، کوئی ڈیفیکٹ، کوئی فلا، کوئی شگاف کچھ نہیں ہے، پرفیکشن ہے اس کے اندر۔ نمبر 3، آسمانوں کو ستاروں سے اللہ سبحانہ وتعالی نے مزین کیا۔ رات جب تاریخ ہوتی ہے تو خوبصورت ستارے کیسے لگتے ہیں؟ جیسے کالی چادر پر نگین خوبصورت سے ٹانک دیے گئے ہوں، سبحان اللہ۔ تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کی نشانیاں آسمانوں میں۔ علمی بات، اس بات کو سورہ ملک آیت نمبر 3 اور 4 میں بیان کیا گیا ہے۔ وہ جس نے 7 آسمان اوپر نیچے بنائے، تم رحمان کی تخلیق میں کوئی فرق نہیں دیکھو گے، تو تم نگاہ ڈالو اور دیکھو کیا تمہیں کوئی شگاف نظر آتا ہے، پھر تم دوبارہ نگاہ ڈالو، نگاہ تھک ہار کر تمہاری طرف ناکام پلٹ آئے گی، لیکن اللہ کی اس پرفیکٹ یونیورس میں، اللہ کی اس کائنات میں تمہیں کوئی فلا، کوئی رخنا نہیں ملے گا، سبحان اللہ۔ یہ قدرت کے نظارے اس کائنات میں جا بجا موجود ہیں۔ آیت نمبر 7، والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج، اور ہم نے زمین کو پھیلایا اور ہم نے اس میں پہاڑ جما دیے اور ہم نے اس میں ہر قسم کی خوشنما چیزیں جوڑوں کی شکل میں اگائیں، سبحان اللہ۔ اللہ کی قدرتوں کا مزید بیان، آیت میں نشانیوں کا ذکر، زمین، پہاڑ، خوش نما پودے، یہ سب کس کی صناعی ہے، کس کی تخلیق ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی۔ زمین کی خاصیت کا ذکر، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے زمین کو پھیلایا اور اس میں خوشنما پودے اگائے تاکہ انسان اس میں آرام سے چل پھر کر اپنی ضروریات زندگی کو پورا کر سکے اور اس کی زندگی برقرار رہ سکے۔ ورنہ انسان بہت سارے پلانٹس پہ جانے کا سوچ رہا ہے، لیکن کتنی مشقتیں اٹھانا پڑتی ہیں بیچاروں کو، بڑی بڑی شٹل بنانا پڑتی ہے، ایسا ہی ہے نا۔ لیکن زمین پر ہم بغیر کچھ آکسیجن وغیرہ لگائے گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں، بغیر کسی شٹل کے گھوم رہے ہیں، دائیں بائیں، اوپر نیچے، ہر طرف آ رہے ہیں جا رہے ہیں۔ اس زمین کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا کہ انسانوں کی زندگی اور جانور وغیرہ کی بھی زندگی برقرار رہ سکے۔ زمین پر پہاڑ نصب کرنے کی وجہ، اچھا یہ بات ہم نے پہلے بھی پڑھی ہے الحمدللہ رب العالمین، اور آئندہ بھی پڑھتے رہیں گے۔ آخری پارے کی صورتوں کو ہم نے دوسرے حصے میں مکمل کیا تھا، وہاں پر بھی پہاڑوں کا ذکر آیا تھا سورہ نبا عم یتساءلون میں۔ زمین پر پہاڑ نصب کرنے کی وجہ، پہاڑوں کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین کو توازن دیا کہ کہیں وہ ادھر ادھر جھک نہ جائے، تاکہ زمین انسانوں اور دیگر مخلوقات کی رہائش کے قابل ہو سکے۔ اللہ نے پہاڑوں کو زمین میں جما کر اس کو بیلنس کیا،
ورنہ کہیں ایک طرف ڈھلک جائے تو انسانوں کی زندگی برقرار نہیں رہ سکتی۔ یہ باتیں ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں الحمدللہ۔ زمین میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قدرت کی مزید نشانیاں، زمین کا ٹکڑا ایک ہی ہوتا ہے، پانی بھی ایک جیسا، آب و ہوا اور موسم بھی ایک ہی، لیکن کہیں پودے اگ رہے ہیں جن میں سے کسی کا پھل میٹھا کسی کا کڑوا ہوتا ہے، طرح طرح کی فصلیں اور مختلف رنگوں اور اقسام کے درخت اگ رہے ہیں جن میں بعض پھلدار ہیں اور بعض خاردار، خاردار کا مطلب کانٹے والے، اور کہیں رنگ برنگ کے خوشنما اور خوشبودار پھول اگ رہے ہیں۔ سبحان اللہ، ایک ہی زمین ہے، برسنے والا پانی ایک ہے، سورج کی روشنی ایک ہے، آب و ہوا موسم بھی ایک ہی ہوتا ہے، لیکن ہر ہر علاقے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیسا کیسا سبزہ اگا رہا ہے، درخت اگا رہا ہے، فصلیں اگا رہا ہے، پھول اگا رہا ہے، پودے سبحان اللہ اور پھلوں کو اگا رہا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو بس اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ آیت نمبر 8، تَبْصِرَةً وَذِكْرًا لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ، بصیرت اور نصیحت کے طور پر ہر رجوع کرنے والے بندے کے لیے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نشانیوں میں فائدہ، جو بندے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں ان کے لیے نشانیوں میں نصیحت اور بصیرت ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی اس حکمت و بھری کائنات کو طرح طرح کے ایسے عجائب اور کرشموں سے بھر دیا ہے۔ عجیب کی جمع عجائب، یہ عجیب و غریب اردو والا جو حیران کر دے انسان کو، تو یہ سب کچھ کیا ہے؟ غور و فکر کے لیے ہے۔ اللہ کے اس کائنات میں غور و فکر کے لیے نشانیاں موجود ہیں تاکہ بندے بصیرت حاصل کریں، نصیحت حاصل کریں، اللہ کو پہچانیں اور اللہ کی مانیں اور اس کا شکر بجا لانے کی کوشش کریں۔ جو آنکھوں کو نور بصیرت سے نوازنے اور دلوں کو غفلت و لاپرواہی کے پردوں سے نکال کر ان میں تذکیر اور یاد دہانی پیدا کر دینے کے لیے کافی ہیں۔ ان سب کچھ پر غور کیا جائے، کائنات میں اللہ کی نشانیوں پر، تو انسان کو بصیرت حاصل ہوتی ہے، غافل انسان کو یاد دہانی ہو جاتی ہے، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے۔ رجوع کرنے والے سے مراد، ایک بات آئی تھی اور ترجمے میں بھی آئی، رجوع کرنے والا کون؟ اور جو توبہ کرے اور نیک عمل کرے تو بے شک وہ اللہ سبحانہ وتعالی ہی کی طرف رجوع کرتا ہے۔ سورہ فرقان کی آیت نمبر 71 میں بات آتی ہے، مراد ہے رجوع کرنا اللہ کے بندے ایمان لائیں، اللہ کے حضور نیک عمل پیش کریں، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کریں، یہ ہے کہ وہ غفلت سے نکل کر اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے۔ رجوع کرنے والا کون؟ جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے تو بے شک وہ اللہ ہی کی طرف رجوع کرتا ہے۔ یہ سورہ فرقان کی آیت نمبر 71 میں 71 میں بات آئی ہے۔ ایک اور نقطہ سمجھتے ہیں، علمی بات، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطا سے معصوم ہونے کے باوجود کمال عاجزی کے اظہار اور تعلیم امت کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی سے بے شمار دعائیں مانگا کرتے تھے، جن میں سے ایک یہ بھی ہے جو ہمیں بھی پڑھنی چاہیے اور مانگنی چاہیے، اے میرے پروردگار مجھے اپنا فرما بردار بنا اور اپنے لیے رونے اور گڑگڑانے والا بنا اور اپنی طرف رجوع کرنے والا بنا، اے میرے رب میری توبہ قبول فرما اور میرے گناہ دھو دے اور میرے دل کو راہ راست پر رکھنا۔ سنن ابن ماجہ میں یہ روایت آتی ہے۔ یہ حضور علیہ السلام، حضور تو خطاؤں سے پاک ہے، معصوم ہے، یہ امت کی تعلیم کے لیے ہے کہ ہم اللہ سے مانگے اللہ فرما برداری کرنے والا بنا دے، اپنے حضور ہونے والا گڑگڑانے والا بنا دے، اپنی طرف رجوع کرنے والا بنا دے، اے اللہ میری توبہ قبول فرما لے، اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے، معاف کر دے، دھو دے اور میرے دل کو راہ راست پر رکھ۔ اللہ ہم سب کے حق میں یہ دعائیں قبول فرمائے۔ عملی پہلو، عمل کے حوالے سے کیا بات ہے؟ ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی سے توبہ و استغفار کرتے ہوئے ہر وقت یہ دعا مانگتے رہنا چاہیے تاکہ وہ ہمیں اپنی طرف رجوع کرنے والا بنا دے۔ رجوع کرنا ہے، ایمان کی کیفیت، نیک اعمال کی کیفیت، گناہوں سے بچنا اور اللہ سے دعائیں کرتے چلے جانا۔ ان نشانیوں میں نصیحت کا سامان ذکر آیا تھا نا، ان نشانیوں کو دیکھ کر اللہ سبحانہ وتعالی کی یاد تازہ ہوتی ہے۔ سب کچھ جب کائنات میں ہم دیکھتے ہیں تو ہم مانتے ہیں، یقین کرتے ہیں کہ خود بخود نہیں بنا، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہ اللہ سبحانہ وتعالی۔ ان ساری نشانیوں پر غور و فکر کر کے اللہ تعالی کی یاد تازہ ہوتی ہے۔ آیت نمبر 9، وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ، اور ہم نے آسمان سے برکت والا پانی نازل فرمایا، پھر ہم نے اس پانی سے باغات اگائے اور کاٹے جانے والے کھیتوں کا اناج۔ یہ آیت نمبر 9 کا ترجمہ ہے۔ آیت میں نشانیوں کا ذکر، بارش کا برسنا،
باغات اور اناج، بار بار قرآن حکیم میں نشانیوں کا ذکر آتا ہے۔ برکت والے پانی سے کیا مراد ہے؟ جس زمین پر بارش ہوتی ہے وہ بذات خود مٹی اور مردہ ہوتی ہے، اور جو پانی برستا ہے وہ بھی بے جان ہوتا ہے۔ برسنے والا پانی بظاہر بے جان، جس مٹی اور زمین پر برس سے بظاہر بے جان، تاہم برکت والا اس لحاظ سے ہوتا ہے کہ ایسا پانی پاک ہوتا ہے جس سے زمین پر بسنے والی تمام مخلوقات فائدہ اٹھاتی ہیں، جس کے ذریعے سے مردہ زمین میں زندگی آ جاتی ہے، اور زمین سے مخلوق کے فائدے کے لیے کھیتیاں اور پھل وغیرہ اگتے ہیں۔ اس پانی کو انسان، جانور پینے کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، اور کھیتوں کو سیراب کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہ ہے برکت کا ایک اہم مفہوم، کہ اس سے زمین کی مخلوقات فائدہ اٹھاتی ہیں، زمین میں زندگی آ جاتی ہے، مخلوق کے لیے کھیتی اور پھل وغیرہ اگتے ہیں، اور انسان، مخلوقات اس کو استعمال کرتے ہیں، یہ کھیتوں کو سیراب کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہ سارا عمل اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، ورنہ پانی بھی بے جان تھا، زمین بھی بے جان تھی۔ یہ اللہ کے حکم سے ہونا، یہ ہے برکت کا تصور، جو اسی کے حکم سے آتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اگلی آیت ہے سورہ قوف کی آیت نمبر 10، وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَّهَا طَلْعٌ نَّضِيدٌ، اور لمبی لمبی کھجور کے درخت جن کے خوشے تہ بتہ ہوتے ہیں۔ آیت میں نشانی کا ذکر، آیت میں کھجور کے درخت کا ذکر ہے جن کے خوشے تہ بتہ ہوتے ہیں۔ خوشے گچھا ہوتا ہے نا، جس میں کھجوریں لٹکی ہوتی ہیں، بڑے بڑے گچھے، ان کو خوشے کہا جاتا ہے، اور وہ لگاتار ایک دوسرے کے نیچے، ایک اوپر تلے، تہ بتہ ایک دو تین چار لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ علمی بات، باغات میں کھجور کا پھل بھی آ جاتا ہے، لیکن اسے الگ سے بطور خاص ذکر کیا، جس سے کھجور کی وہ اہمیت واضح ہے جو اسے عرب میں حاصل ہے۔ عربوں کے ہاں کھجور بہت اگتی بھی ہے اور استعمال بھی ہوتی ہے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی بہت استعمال فرماتے تھے، تو خاص طور پر کھجور کا ذکر الگ کیا گیا اس مقام پر۔ آیت نمبر 11، رزقا للعباد واحیینا به بلدۃ میتا کذلک الخروج، یہ سب کچھ بندوں کی روزی کے لیے ہے، اور ہم نے اس پانی سے مردہ زمین کو زندہ کیا، اسی طرح قبروں سے نکلنا ہوگا۔ آیت نمبر 11 کی تشریح، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا رزق، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا رزق بندوں کے لیے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتا ہے کہ بندے اس کی نعمتوں سے فائدہ اٹھائیں اور پھر اس کا شکر بھی ادا کریں۔ اب سوال ہے کہ رزق کسے کہتے ہیں؟ بڑا انٹرسٹنگ نقطہ، بڑا دلچسپ نقطہ۔ رزق کے اصل معنی، ہر وہ نعمت جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے بندے کو دے وہ رزق ہے، جو عطا ہے وہ رزق ہے۔ مثلا مال، جان، بولنے کی صلاحیت، لکھنے کی صلاحیت وغیرہ۔ کلیئرٹی ہو گئی؟ ہم تو کھانے پینے کو، روپے پیسے کو رزق سمجھتے، وہ بھی ہے، لیکن ہر وہ نعمت، ہر وہ صلاحیت جو اللہ نے بندے کو عطا فرمائی، وہ اللہ کا رزق ہے، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ کی نعمت کا اعتراف کرنا اور اللہ کا شکر ادا کرنا، دل سے، زبان سے، پورے وجود سے۔ بارش برسانے کا ایک اور مقصد، بارش کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی بنجر زمین کو زندہ کرتا ہے، بنجر بے آباد زمین۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے بارش کے ذریعے زمین کو زندہ کرنے کی مثال انسان کو یہ سمجھانے کے لیے دی کہ جس طرح بارش سے مردہ زمین زندہ ہو گئی، اس طرح اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں موت دے گا، تم زمین میں مٹی مٹی ہو جاؤ گے، اور پھر روز قیامت اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ تو جو اللہ مردہ زمین کو زندگی دیتا ہے، وہی تمہیں مر جانے کے بعد، تمہارے مار دیے جانے کے بعد، موت دے دیے جانے کے بعد، تمہیں دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے۔ یہ مثال کئی مرتبہ قرآن حکیم میں پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں۔ آیت نمبر 12، کذبت قبلہم قوم نوح و اصحاب الرس و ثمود، ان سے پہلے جھٹلایا نوح علیہ السلام کی قوم نے، اور کنویں والوں اور ثمود نے۔ آیت میں مذکور قوموں کا تذکرہ، اب تک اللہ کی نعمت و قدرتوں کا بیان تھا، شکر گزار بننے کا تذکرہ تھا، اب نافرمان، ناشکرے جو پچھلے اقوام کے لوگ تھے، ان کا ذکر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم، اصحاب الرس اور قوم ثمود کا تذکرہ ہے۔ ان قوموں کا جرم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے احکامات اور اس کے رسولوں کو جھٹلانا تھا۔ نوح علیہ السلام کی قوم کا قصہ ہم پڑھ چکے ہیں۔ قوم ثمود، صالح علیہ السلام کی قوم، کیا دیا گیا تھا اس قوم کو معجزے کے طور پر؟ جی، اونٹنی دی گئی تھی، ہم پڑھ چکے ہیں۔ اصحاب الرس کون ہے؟ آئیے سمجھتے ہیں۔ اصحاب الرس سے مراد، الرس کنویں کا نام ہے، یعنی کنویں والے۔ یہ قوم ثمود کا کوئی قبیلہ تھا، جنہوں نے اپنے نبی علیہ السلام کو جھٹلایا اور کنویں میں پھینک کر شہید کر دیا، معاذ اللہ۔ اس لیے یہ قوم کنویں والے کے عنوان سے مشہور ہو گئی۔
پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ان لوگوں پر بھی عذاب نازل ہوا اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کنویں سمیت اس بستی کو زمین میں دھسا دیا۔ یہ ہے بہت اہم بات۔ جس قوم نے، جن لوگوں نے پیغمبر کے ساتھ بے ادبی گستاخی کی اور ان کی نافرمانی کی اور ان کی دعوت کو رد کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب میں مبتلا کیا۔ یہ پچھلے واقعات ہم پڑھتے آئے ہیں۔ قوم ثمود کی طرف بھیجے گئے رسول حضرت صالح علیہ السلام، یہ ذکر پہلے آ چکا۔ کنویں والوں کی تفصیلات زیادہ نہیں ہیں، چنانچہ مختصر بات جو مفسرین نے بیان فرمائی وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ آیت نمبر 13، وعاد وفرعون واخوان لوط، اور قوم عاد اور فرعون اور لوط علیہ السلام کی قوم والوں نے بھی۔ آیت میں مذکور مزید قوموں کا تذکرہ، قوم عاد، آل فرعون اور حضرت لوط علیہ السلام کی قوم، ان قوموں نے بھی جھٹلایا تھا۔ قوم عاد اور آل فرعون کی طرف بھیجے گئے رسول، قوم عاد کی طرف حضرت ہود علیہ السلام کو اور آل فرعون کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا۔ یہ واقعات ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، اب مختصر ہی بات یہاں پر آ رہی ہے۔ آیت نمبر 14، واصحاب الایکۃ وقوم تبع کل کذب الرسل فحق وعید، اور ایکا والو شعیب کی قوم اور قوم تبع نے بھی، ان سب نے رسولوں کو جھٹلایا تو ان پر میرے عذاب کی وعید ثابت ہو کر رہی۔ یہ ترجمہ ہے آیت نمبر 14 کا۔ وعید کسے کہتے ہیں؟ ڈراوے کو، وارننگ کو۔ آیت میں مذکور مزید قوموں کا تذکرہ، اصحاب الایکا اور قوم تبع، ان سے کیا مراد ہے؟ اصحاب الایکا اور قوم تبع سے مراد، اصحاب الایکا سے مراد قوم شعیب علیہ السلام ہے۔ اس قوم کی برائی کیا تھی؟ شرک بھی کرتے تھے یہ لوگ، اور جی ناپ تول کی کمی میں مبتلا تھے۔ اور تبع یمن کے بادشاہ کا لقب تھا، جیسے مصر کے بادشاہ فرعون اور روم کے بادشاہ قیصر کہلاتے تھے۔ تبع بہت گزرے ہیں، ان کی حکومت سبا اور حضر موت کے علاقوں پر تھی۔ یہ یمن کے بادشاہ کا لقب، یہ ذکر بھی مختصراً پہلے آ چکا ہے۔ تو تبع یمن کے بادشاہ کا لقب تھا۔ یہ وہ اقوام ہیں جنہوں نے نافرمانی کی تو اللہ کے عذاب میں سب مبتلا ہوئے۔ تمام قوموں کا جرم، اپنے رسولوں کو جھٹلایا ان لوگوں نے۔ ان قوموں کے جرم کا نتیجہ، ان پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عذاب آیا۔ یہی بات آگے ایک اور انداز سے اللہ ہمیں توجہ دلا رہا ہے۔ اگلی آیت ہے آیت نمبر 15 سورہ قاف کی، اور آج کے لیسن کی بھی آخری آیت۔ افعینا بالخلق الاول بل ہم فی لبس من خلق جدید، تو کیا ہم پہلی بار پیدا کر کے تھک گئے ہیں؟ ہرگز ایسا نہیں، بلکہ اصل میں وہ نئے سرے سے پیدا کرنے کے بارے میں شک میں پڑے ہوئے ہیں۔ یہ آیت نمبر 15 کا ترجمہ ہوا۔ آیت میں مشرکین کی جہالت اور گمراہی کا ذکر۔ وہ سمجھتے رہے کہ جس طرح ہم کام کرتے کرتے تھک جاتے ہیں، اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی اتنی بڑی کائنات پیدا کرنے کے بعد تھک چکا ہے، لہذا وہ دوسری بار کیسے لوگوں کو زندہ کرے گا؟ معاذ اللہ، یہ تھکاوٹ مخلوق کے لیے، اللہ تعالیٰ کو تو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند۔ کچھ یاد آ رہا ہے کہاں یہ الفاظ آتے ہیں قرآن میں؟ آیت الکرسی میں، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اللہ کو اونگ آتی ہے نہ اللہ کو نیند آتی ہے، وہ تھکتا تھوڑی ہے۔ تھکنا تو عیب ہے، یہ مخلوق کے لیے ہے، اللہ کے ساتھ کوئی ایسی کمزوری وابستہ نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ان کی جہالت و گمراہی کا جواب، یہاں یہ جواب دیا گیا ہے کہ اصل بات یہ نہیں، بلکہ یہ لوگ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو تھکا ماندہ اور عاجز سمجھتے ہیں، بلکہ ان کی عقل یہ بات قبول نہیں کرتی کہ انہیں دوبارہ زندہ کیا جا سکتا ہے۔ وہ اس سلسلے میں شک ہی میں مبتلا رہتے ہیں۔ اصل مسئلہ کیا ہے؟ شک میں ہے، کیسے ممکن ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ملے گی؟ اسی شک میں مبتلا ہیں اور حق کا انکار کر رہے ہیں اور آخرت کو نہیں مانتے۔ آخری بات سمجھ رہے ہیں، کفار کا گمان اور اللہ سبحانہ وتعالی کا مخلوق اور کائنات کو دوبارہ پیدا کرنا، مخلوق اور کائنات کو دوبارہ پیدا کرنا اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ہرگز مشکل نہیں ہے جیسا کہ کفار کا گمان تھا، بلکہ قرآن میں مختلف مقامات پر یہ بتایا گیا ہے کہ تمہارے نزدیک بھی ایک چیز کو دوسری بار بنانا پہلی بار سے آسان تر ہوتا ہے، تو پھر اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے دوسری بار زندہ کرنا کیسے مشکل ہوگا؟ جیسے کہ ارشاد ہوتا ہے، وہی ہے جو مخلوق کو پہلی بار پیدا فرماتا ہے، پھر وہی اسے دوبارہ پیدا کرے گا، اور یہ اس پر بہت آسان ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی۔ سورہ روم کی آیت 27 میں یہ بات آئی ہے۔ ارے بھائی، کوئی چیز پہلی بار مرتبہ بنانا مشکل ہے نا، ایک مرتبہ بنا لی دوبارہ پیدا کرنا کیا مشکل ہے؟ تو اللہ نے جبکہ انسان مخلوقات کچھ بھی نہیں تھے، تو انسانوں کو، ساری مخلوق کو بنایا، تو اس اللہ کے لیے مخلوق کو دوبارہ پیدا کرنا، انسانوں کو دوبارہ پیدا کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ الحمدللہ آج کا لیسن ہوا مکمل۔ سورہ قاف سے ہم نے مطالعہ شروع کیا اور آخرت کی فکر کا ذکر بار بار آ رہا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہماری موت اس کے آنے سے پہلے پہلے جو مہلت ہے اس سے فائدہ اٹھا کر آخرت کی زندگی کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔